बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं नौशाबा टीवी का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ और उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिस तरह से माशरे की तामीर के लिए जगह जगह जाके उलमा इकराम, इसी तरीके से मुख्तलिफ़ जो हमारे माशरे का तबका है, जो किसी सोच और फ़िक्र का हामिल जो तबका है, उससे जाके इंटरव्यूज़ करते हैं, उनके पैगामात और उनके मैसेजेस आवाम तक पहुँचाते हैं। इस पे मैं नौशाबा टीवी को एक बार फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज मैं अपने नाज़रीन और सामीन को जो पैगाम देना चाहता हूँ, जो मैसेज देना चाहता हूँ, वो ये है कि ये जो इस वक्त मैं और आप जिस दौर इन्हितात से गुज़र रहे हैं, इस दौर में मुसलमानों की ये जो तनज़्ज़ुली है और ये जो पसपाई है, इसकी वजह क्या है, इसके असबाब क्या हैं, और इस तनज़्ज़ुली से और इस दोबारा से यानी जो जिस सिस्टम में ये जा चुके हैं, यहाँ से दोबारा उठान किस तरह से हो सकती है, वो दोबारा से कैसे ये उम्मत और ये जो अफराद हैं, ये कैसे किसी बुलंदी तक पहुँच सकते हैं। आइए, सबसे पहली बात ये है, हम अगर अपने माशरे का जायज़ा लें तो हमारी सोसाइटी, हमारे माशरे का अक्सरियती तबका और अक्सरियती अवाम, चाहे वो कुछ पढ़े लिखे हैं या नहीं पढ़े लिखे, दोनों की सूरत हाल ये है कि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उरूज बख्शने के लिए जो उसूल, कायदा और जो ज़ाब्ता और जो किताब उतारी थी कुरान हकीम, उससे हमारा माशरा यकसर दूर जा चुका है। हमारा पढ़ा लिखा तबका, बिलखुसूस असरी तालीम जो हमारे भाई जिन्होंने हासिल की है, मसला ये है कि वो कुरान से दूर जा चुके हैं। पहली बात यह है कि हमारे लोग बुनियादी तौर पर कुरान करीम के अल्फाज पढ़ना ही उनका बहुत बड़ा मसला है, उनको पढ़ना ही नहीं है। चूँकि हम गैर अरब हैं और कुरान करीम चूँकि अरबी ज़बान में है, तो पहला हमारा मसला यह है कि हमें कुरान करीम पढ़ना ही नहीं आता है। और दूसरे नंबर पे चूँकि अरबी हमारी मादरी ज़बान नहीं है, और इसकी वजह से फिर हम इसके फ़हम से भी आशना नहीं है। हमें कुरान हकीम के मफ़हूम का पता नहीं है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इन आयात मुक़द्दसा में, इन सूरतों में, इन सिपारों में अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या फ़रमाते हैं, हमारे लिए क्या पैगाम है। तो हम इससे गाफिल हो चुके हैं और हमें इसका पता नहीं है। इस वजह से आज हम तबाही और बर्बादी की तरफ जा रहे हैं। हमारा माशरा आए दिन गिरावट का शिकार हो रहा है। और आप ये देखें कि ये फ़ैसला अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कर लिया है कि जो कोई कौम इस कुरान हकीम से दूर जाएगी और इसके पैगाम को अपनी ज़िंदगियों में नहीं लाएगी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया है कि उनकी दुनिया जो है ना, ये तबाह हो जाएगी। आप देखें, आज महंगाई का एक तूफ़ानी दौर गुज़र रहा है, जिससे हम दो चार हैं और परेशान हैं। ये महंगाई की वजह क्या है? इसकी बुनियादी एक ही वजह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म को हमने छोड़ दिया है। आप देखें कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बात इरशाद फरमाई है, वमन अरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़न्का, कि जो कोई शख्स मेरे ज़िक्र से इराज़ करेगा, कुरान करीम का एक नाम अज़िक्र भी है, जो कोई शख्स कुरान करीम के पैगाम से इराज़ करेगा, इस ज़िक्र से इराज़ करेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़ैसला फरमा दी है कि दुनिया में उसकी मायशी ज़िंदगी में तंग कर दूँगा। बग़ैर कुरान के तरक्की करना मुमकिन ही नहीं है। और गैर मुस्लिम बल्कि इस कुरान हकीम से सबक लेके, बेशक वो कलमा नहीं पढ़ते हैं, इस पे ईमान नहीं लाते हैं, लेकिन इससे तालीम हासिल करके वो दुनिया में तरक्की हासिल कर रहे हैं। और तरक्की की एक ही ज़रिया हो सकता है, वो कुरान करीम की तालीमात के साथ जुड़ जाना, वरना ये हमारी दुनिया भी ख़राब होगी और आखिरत भी। तो कुरान करीम को छोड़ने की वजह से आज हम तबाही और बर्बादी की तरफ जा रहे हैं, हम गिरावट का शिकार हैं, हमारा माशरा तबाह हो रहा है। तो आइए हम फिर क्या करते हैं, हम इस कुरान करीम के साथ जुड़ जाते हैं। देखें, अल्लामा इकबाल ने इसी हालत को बयान किया था, खारज महजूरी कुरान शुदी, शिकवा संज गर्दिश दौरा शुदी, ऐचु शबनम बर ज़मी उफ्तंदाए, दर बगल दारत किताब ज़िंदाए। खारज महजूरी कुरान शुदी, कि कुरान करीम को छोड़ने की वजह से तुम ज़लील व खार हो रहे हो, और शिकवा संज गर्दिश दौरा शुदी, और शिकवा तुम ज़माने से कर रहे हो कि ज़माना बड़ा ख़राब आ गया है, ज़माना ऐसा हो गया, ज़माना वैसा आ गया। तर हकीकत वजह ये नहीं है, ज़माने की वजह से ये मामलात नहीं पेश आ रहे हैं, बल्कि इकबाल ने आगे कहा कि ऐचु शबनम बर ज़मी उफ्तंदाई,
اے تباہی و بربادی اور بالکل پستی میں پڑی لوگوں، اے امت، کہ شبنم کی طرح تم زمین پر پڑے ہوئے ہو. جیسے شبنم زمین پہ گرتی ہے اور لوگ اس کو اپنے پاؤں سے رونتے رہتے ہیں، ایسے تم جو زمین پر پڑے ہوئے ہو، تم اتن تنزلی کا شکار ہو چکے ہو. در بغل دارت کتاب زندائی، کبھی تم دیکھو تو صحیح کہ تمہاری بغل میں ایک زندہ کتاب قرآن حکیم کی صورت میں موجود ہے. اس کی طرف واپس پلٹ آؤ تو پھر تمہاری زندگی یہ بہتر ہو جائے گی اور تم اس تنزلی سے اور اس تباہی سے تم نکل سکتے ہو. آئیے ہم یہ اس بات پہ غور فکر کرتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ ہم کس طریقے سے دوبارہ اس قرآن کے ساتھ جڑ جائیں اور ہم عروج حاصل کریں. اور اللہ رب العالمین نے یہ بات ارشاد فرمائی، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، کہ یہ قرآن حکیم ایک ایسی کتاب ہے جو ذلت اور رسوائی اور پستی میں پڑی ہوئی انسانیت کو اٹھا کے اوج ثریا پہ بٹھانے والی یہ کتاب ہے. اسی کتاب کے ذریعے سے دنیا میں انقلاب آئے، اور یہ کتاب آج میرے اور آپ کے گھروں میں موجود ہے، لیکن میں اور آپ اس سے ناآشنا ہیں. ہماری حالت تو صرف یہ بن چکی ہے کہ جب کوئی اس دنیا سے جا رہا ہو، کسی کی موت کا وقت قریب آ رہا ہو، تو ہم مرنے والے کے قریب بیٹھ کے ہم اس کی تلاوت کرتے ہیں، یاسین سورت پڑھتے ہیں کہ اس کی جلدی جلدی روح نکل جائے، یہ جلدی جلدی مر جائے. اچھی بات ہے تلاوت کرنا اس کے پاس آسانی کے لیے، لیکن قرآن کریم صرف یہ نہیں ہے کہ مرنے والوں کے پاس ہی بیٹھ کے پڑھا جائے، بلکہ اس نے لوگوں کو زندگی بخشنی ہے. اس کے ذریعے سے جس شخص نے اس قرآن کو اپنی زندگی میں لایا وہ تو در حقیقت مر کے بھی زندہ ہو جائے گا. تو مر کے زندہ ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اس قرآن حکیم کو ہم اپنی عملی زندگیوں میں لائیں، اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں اور اس کے پیغام کو ہم دوسروں تک پہنچانے والے بن جائیں. اس کے ذریعے سے پھر ہمارا معاشرہ بہتر ہو سکتا ہے، امت مسلمہ کی دوبارہ سے اٹھان ہو سکتی ہے اور دنیا میں ترقی اور عروج حاصل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی ترقی ممکن نہیں ہے کہ دنیا میں ہو سکے. قرآن کو چھوڑ کے میں اور آپ یہ سمجھیں ہماری دنیا کامیاب ہو جائے گی، یہ ممکن نہیں ہے، بلکہ دنیا تو کیا ہماری آخرت بھی تباہ ہو جائے گی. اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، ہم نے تو دل جلا کے سر عام رکھ دیا ہے. اقبال مرحوم نے جس طرح قرآن کریم کی عظمت کو بیان کیا ہے اور قرآن کریم کے فلسفے کو بیان کیا، میرے خیال میں یہ شاید انہی کی شایان شان تھا. علامہ اقبال نے کہا کہ آن کتاب زندہ قرآن حکیم، حکمت اولا یزالست و قدیم، نسخہ اسرار تکوین حیات، بے ثبات از قوتش گیرد ثبات، حرف اورا ریب نئے، تبدیل نئے، آیا شرمندہ تعویل نئے، فاش گویم آنچ در دل مضمر است، این کتاب نیست چیز دیگر است، مثل حق پنہاؤ ہم پیداستیں، زندہ و پائندہ و گویاستیں، چون بجان در رفت جان دیگر شود، جان چو دیگر شد جہاں دیگر شود. یہ آخری شعر میں اس کا ترجمہ بھی ناظرین کے سامنے رکھ دیتا ہوں. علامہ اقبال فرماتے ہیں چون بجان در رفت جان دیگر شود، کہ قرآن حکیم جب کسی انسان کی زندگی میں آ جاتا ہے، اس کے دل میں اتر جاتا ہے، جان دیگر شود، تو اس کی دنیا کو بدل کے رکھ دیتا ہے. چون بجان در جان دیگر شود، چون جان دیگر شود جہاں دیگر شود. جب انسان کا اندر بدل جاتا ہے، اس کے اندر انقلاب آ جاتا ہے، تو پھر وہ پوری دنیا میں انقلاب برپا کر دیتا ہے، پھر پوری دنیا اس انقلاب کی لپیٹ میں آ جاتی ہے. آج در حقیقت یہ قرآن کریم ہمارے دلوں میں نہیں اترا ہے، جس وجہ سے ہم انقلاب دنیا میں تو کیا لائیں گے، ہم اپنی زندگیوں میں نہیں انقلاب لا سکے. اپنی زندگیوں میں انقلاب لانا ہے، اس قرآن حکیم کو اپنے اندر اتارنا ہے. جب یہ ہمارے اندر اترے گا، انقلاب آئے گا، تو پورا جہاں پھر اس انقلاب کی زد میں ہوگا. تو یہ جو علامہ اقبال مرحوم نے قرآن کریم کی اس طرح سے عظمت کو بیان کیا ہے، یہ انہی کا خاصہ تھا اور انہی کا میں سمجھتا ہوں کہ انہی کے حصے میں یہ اللہ رب العالمین نے دیا ہے. اور میں آخر میں اپنے تمام ناظرین اور سامعین کا اس طور پہ اختتام پذیر کرتا ہوں اپنی بات کو کہ اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، ہم نے دل جلا کے سر عام رکھ دیا ہے. اور آخر میں ننھے اینکر پرسن جناب
آفاق صاحب کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں کہ اس چھوٹی سی عمر میں جس طرح سے اور جس خوبصورتی کے ساتھ وہ لوگوں کے انٹرویوز کرتے ہیں، لوگوں کے پیغامات تمام ناظرین اور سامعین تک پہنچاتے ہیں، اس پہ آپ بھی مبارکباد کے مستحق بھی ہیں۔ آپ کو شاباش ہو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی میں کامیابیاں اور ترقیاں نصیب فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔